رحمت دا دریا الہی ہر دم وگدا تیرا جے ایک قطرہ بخشے مینو کم بن جاوے میرا. حضرت پیر محمد پیر شاہ غازی قلندر رحمت اللہ علیہ، آپ کی ولادت باسعادت 1665 عیسوی میں ہوئی. آپ کا نام پیر محمد رکھا گیا، مگر گھر والے پیار کے ساتھ آپ کو شروع ہی سے پیرا کے نام سے پکارتے تھے، لہٰذا رفتہ رفتہ آپ اسی نام سے مشہور ہو گئے. آپ کی ولادت باسعادت سے گھر میں خیر و برکت کا نزول شروع ہو گیا. آپ کے والد ماجد شب بیداری، پابند شریعت اور تہجد گزار انسان تھے. آپ کی والدہ ماجدہ بھی متقی اور پرہیزگار خاتون تھی، لہٰذا متقی والدین نے آپ کی پرورش اور تربیت ایک پاکیزہ ماحول میں کی. آپ نے ابتدائی تعلیم مذہبی تعلیم اپنے والدین اور پھر گاؤں کی مسجد سے حاصل کی. تلاوت قرآن مجید آپ کا شوق اور معمول تھا. آپ ہمیشہ باوضو رہتے اور قرآن مجید حمائل کی صورت میں اپنے گلے میں ڈالے رکھتے اور جہاں تشریف فرما ہوتے تلاوت شروع کر دیتے. آپ اور بچوں سے مختلف اور منفرد تھے. نور ولایت آپ کی پیشانی پہ چمک رہا تھا اور آپ کے چہرے مبارک سے شان ولایت کا اظہار ہوتا تھا. عالم شباب میں آپ مغلیہ فوج میں بھرتی ہو گئے. یہ اورنگزیب عالمگیر کا عہد حکومت تھا اور اس عہد میں مرہٹوں اور ہندو جاٹوں نے بار بار سرکشی کی، مگر ہر بار ناکامی ان کا مقدر بنی، کیونکہ جو ہی وہ سر اٹھاتے لشکر اسلام ان کے سر پر جا پہنچتا اور ان کو دبوچ دیتا. حضرت پیرا شاہ غازی قلندر رحمت اللہ علیہ نے بے شمار مارکوں میں اپنی شجاعت کے جوہر دکھائے، کئی مرتبہ زخمی بھی ہوئے. آپ نے کئی برس تک عسکری خدمات سر انجام دی اور اس دوران مختلف فوجی دستوں کی کمان بھی فرماتے رہے. ان فوجی خدمات کے سلے میں آپ رحمت اللہ علیہ کو غازی اور امیر الاسا کے خطابات ملے. آپ کی فوجی خدمات اورنگزیب عالمگیر کی وفات تک جاری رہیں. آپ کی طبیعت شروع سے ہی فقیری کی طرف مائل تھی. آپ پابند شریعت تھے، ہر وقت قرآن مجید کی تلاوت میں مشغول رہتے، نماز کا خصوصی اہتمام کرتے اور باقاعدگی سے روزے رکھتے تھے. صاحب نو وڈیاں میں گلیاں دا روڑا کوڑا تے محل چڑھایا سایاں. 1987 عیسوی میں جب آپ کی عمر 22 برس تھی، آپ حجرہ شاہ مقیم ہو گئے اور حضرت شاہ محمد حیات الامیر بالا پیر گیلانی قادری مقیمی رحمت اللہ علیہ کے دست مبارک بیعت حاصل کر کے سلسلہ قلندریہ و قادریہ سے منسلک ہو گئے. آپ کے مرشد پاک نے آپ کے سر پہ دست شفقت رکھا اور آپ کو اپنا فرزند کہہ کر پکارا. مرشد پاک کے یہ الفاظ چار دانگ عالم میں پھیل گئے اور آپ پیر شاہ قلندر کے نام سے مشہور و معروف ہو گئے اور آپ کو امیر الاساکر حضرت میاں پیر غازی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ کے نام سے پکارا جانے لگا. بیعت کے تقریباً 2 سال بعد آپ رحمت اللہ علیہ نے اپنے پیر و مرشد کے حکم کے تحت اور تقاضا سنت نبوی کے تحت ایک رشتہ دار کی دختر نیک اختر سے عقد فرما لیا. آپ کو اللہ تعالیٰ نے 2 فرزند عطا فرمائے، جن میں ایک صاحبزادے کا نام میاں ساون جی تھا، جو محلہ سراجہ پرانا میرپور کی مسجد کے نزدیک رہائش پذیر رہے اور وہیں وفات پائی. دوسرے صاحبزادے میاں شہباز ہیں، جن کی قبر دربار عالیہ کھڑی شریف میں ہے. میاں شہباز رحمت اللہ علیہ بھی آپ کے خلیفہ تھے، جبکہ آپ کے خلیفہ اول حضرت میاں دین محمد تھے. آپ اپنے مرشد حضرت شاہ محمد امیر بالا پیر گیلانی قادری مقیمی رحمت اللہ علیہ کے متنبع تھے اور آپ کے متنبع فرزند میاں دین محمد رحمت اللہ علیہ تھے.
چک بہرام سے نقل مکانی کر کے آپ نے بے شمار مقامات پر قیام فرمایا اور منازل سلوک طے کی۔ ان تمام مقامات میں چک ٹھاکرا کھڑی شریف کو مرکز حیثیت حاصل ہے۔ آپ نے جن مقامات پر چلہ کشی فرمائی ان میں سے مشہور مقامات یہ ہیں: ٹھٹھا موسیٰ، بوڑھا جنگل، ملوٹ، چک ٹھاکرا۔ چک بہرام کے نزدیک پیرو شاہ کے مقام پر آپ نے کئی برس تک چلہ کشی کی اور وہاں سے 1720 اور 1725 کے درمیان چک ٹھاکرا کھڑی شریف میں تشریف لائے۔ میاں محمد دین رحمۃ اللہ علیہ کو یہاں اپنے مریدین کے پاس چھوڑا اور خود مختلف مقامات پر چلہ کشی و عبادت و ریاضت میں مشغول رہے۔ ایک شب کا ذکر ہے کہ آپ معمول کے مطابق پوڑا جنگل کے نزدیک نفی و اسوات کا ورد با آوازیں بلند پکار رہے تھے کہ وہاں سے چوروں کے ایک گروہ کا گزر ہوا۔ انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ شخص لوگوں کو ہماری آمد سے بے خبر کر رہا ہے۔ انہوں نے آپ پر حملہ کر دیا جس سے آپ شدید زخمی ہو گئے۔ چند ایک زخم اتنے گہرے تھے کہ آپ جانبر نہ ہو سکے۔ ایک روایت کے مطابق جب چور گزرنے لگے تو آپ نے با آوازیں بلند پکارا، مارو مارو، مت جانے دو۔ اس پر چوروں نے مشتعل ہو کر آپ کو زخمی کر دیا۔ صبح جب لوگوں نے آپ کے تنے اتھر کو مجروح دیکھا تو بہت دل گرفتہ ہوئے۔ آپ کو اٹھا کر آبادی میں لائے اور زخموں کو ٹانکے لگا دیے۔ مگر جب آپ قلبی جوش اور وجد میں نعرہ تکبیر بلند فرماتے تو زخموں کے منہ پھر کھل جاتے اور ان سے خون رسنا شروع ہو جاتا۔ آپ کو مقام بوڑھا جنگل پسند تھا، مگر آپ کے خلیفہ رشید بابا میاں دین محمد رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کی کہ آپ کا مزار چک ٹھاکرا یعنی کھڑی شریف میں ہونا چاہیے۔ اس پر غازی قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، فقیر کو مقام بوڑھا جنگل پسند ہے، لیکن تمہاری خواہش کو اپنی رضا پر مقدم کرتے ہیں۔ یاد رکھو، اگر ہمارا مزار بوڑھا جنگل میں ہوتا تو شاہان دہلی و کابل زیارت کے لیے حاضر ہوں گے، پلاؤ کلیا کھاؤ گے۔ اگر چک ٹھاکرا کھڑی شریف میں مزار بناؤ گے تو دال روٹی کھاؤ گے۔ آپ کو حضرت میاں دین محمد رحمۃ اللہ علیہ کے اصرار پر کھڑی شریف لایا گیا، جہاں 14 شعبان المعظم 1163 ہجری بمطابق 18 جولائی 1750 بروز اتوار انتقال فرما گئے۔ اس دن عید مبارک ہو سی، تے جس دن پھر ملاں گے۔ آپ کی نماز جنازہ میں ہزاروں بندگان خدا نے شرکت کی اور آپ کو نہایت عقیدت و احترام کے ساتھ کھڑی شریف کے مقام پر سپرد لحد کر دیا گیا۔ اس مقام کے ساتھ والا گاؤں بھی آپ کے نام سے خانقاہ پیرا شاہ مشہور ہوا۔ ہر سال 14 شعبان کو آپ کا عرس مبارک نہایت عقیدت و احترام سے منایا جاتا ہے۔ اس عرس میں بے شمار لوگ حاضر ہوتے ہیں، روزہ مبارک کی زیارت کرتے ہیں اور فیوض و برکات سے مستفید ہوتے ہیں۔